ریڈیون سے رشتہ کیا، آج بلوچستان کے غیور پاکستانیوں نے بھارت کو بتا دیا۔ نواب ظفر اللہ شاہوانی کی قیادت میں کشمیریوں سے یکجہتی کے لیے ریلیاں، یوم یکجہتی کشمیر کی مناسبت کوٹا میں کشمیریوں کے حق اور بھارت کے خلاف شدید نعرے بازی۔ مولانا محمد اشفاق چیف آف بیرک، نواب ظفر اللہ شاہوانی کی قیادت میں یوم یکجہتی کشمیر کی مناسبت میں کوٹا میں بہت بڑا عظیم الشان ریلی نکلے گئے، جس سے نواب ظفر اللہ شاہوانی، مولانا محمد اشفاق، میر دشتی خان جتک اور دیگر رہنما بھی خطاب کیا۔ اس موقع پر کوٹا کے فضا پاکستان زندہ باد، پاکستان سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ کے نعرے سے گونج اٹھا۔